محترم ناظرین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ماننے کا چوتھا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا کسی بھی انسان کی بات سے مقابلہ نہ کیا جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول فعل اور تقریر کو قول فیصل سمجھا جائے۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ تیرے رب کی قسم، وہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے معاملات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصل تسلیم نہ کر لیں، اور پھر آپ جو فیصلہ کر دیں اس کو دل کی خوشی سے مان نہ لیں۔ بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب ان کے سامنے میں آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول پیش کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث پیش کریں، تو فوراً کہیں گے کہ لیکن فلاں امام کا قول تو اس کے بالکل خلاف ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر قول آ جائے تو اس کا مقابلہ کسی بھی انسان کے قول سے نہیں ہو سکتا، چاہے وہ چوٹی کا عالم ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول حرف اخیر ہے، اور اس کا مقابلہ کسی بھی عالم دین کے قول سے، کسی بھی امام کے قول سے نہیں ہو سکتا۔ اسی وجہ سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، یوشکو ان تنزل علیکم حجارتا من السماء، اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وتقولون قال ابو بکر و عمر۔ قریب ہے کہ تم پر آسمان سے پتھر برسنے لگے، میں کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے ایسا فرمایا ہے، اور تم کہتے ہو ابو بکر اور عمر نے ایسا فرمایا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول کا اگر کہیں پہ حکم آ جائے تو سر آنکھوں پر، اس کا مقابلہ کسی بھی امام کے قول سے نہیں ہو سکتا۔